अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा और अहम फैसला कर लिया है जो अब आइंदा आने वाले दिनों की जो मुल्की सियासत है उसका तयन करेगा, उसकी सिमत का तयन करेगा कि अब आगे होने क्या जा रहा है। 27 मार्च की जो तारीख है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसकी अहमियत काफ़ी ज़्यादा है, पहले से ही काफ़ी ज़्यादा थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो पंजाब में इंतखाबात का मामला है उस पर अब समाअत जो है वो 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। दूसरी जानिब जो अदालत है उसने तमाम जो फ्रीकैन हैं, बिलखसूस जो हुकूमती जमातें हैं PDM, उनको ये कहा है कि वो 27 तारीख को अदालत को आगाह करें कि उन्होंने मुज़ाकराती अमल को कहाँ तक पहुँचाया है, किस किस से राब्ते किए हैं और अब आइंदा उनका लाएअमल क्या होगा और तारीख कौन सी होगी जिस पर तमाम जो सियासी जमातें हैं जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी शामिल है वो भी मुतफिक है। और फिर अदालत शायद अपने उस फैसले पर नजरसानी करे जिसमें अदालत ने ही 15 मई की तारीख दे रखी है, 14 मई की तारीख दे रखी है इंतखाबात के हवाले से। अब इसके हवाले से एक नई डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़राए का ये दावा है कि अपनी जो कानूनी टीम है उसको अव्वल तो मुशावरत कर दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू करने की, और उसके साथ साथ कुछ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने जो करीबी लोग हैं, जो मरकजी क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनको ये भी हिदायत कर दी है कि वो जो मुज़ाकराती अमल है, हुकूमत जिसको इनिशिएट करने का एक दावा कर रही है, सो कॉल्ड मुज़ाकराती अमल आप कह सकते हैं, जिसमें बज़ाहिर अभी कुछ नज़र भी नहीं आ रहा। इमरान खान साहब ने अब दो टोक अंदाज में नज़र ही आ रहा है, ज़राए ने यह दावा किया है कि अपनी क़यादत को यह कह दिया है कि वो राब्ते ना करें और इस मुज़ाकराती अमल का हिस्सा ना बने। दूसरी जानिब जो तारीख आगे गुजरती जा रही है, 90 दिन का जो मुद्दत है जो आइन में दी गई है, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी इतना अहम फैसला सुनाया है, उसके ऊपर अब फिर एक दफ़ा सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और गालिबन 26 तारीख यानी पहला जो वर्किंग डे होगा ईद की तातीलात के बाद, उस रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक नई आइनी दरख्वास्त दायर की जाएगी और उस दरख्वास्त में अदालत से ये कहा जाएगा कि अदालत ने एक हुक्म दे रखा है और उस हुक्म पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, ना ही इलेक्शन कमीशन उस पर अमल दरामद कर रहा है और ना ही हुकूमत, वफाकी हुकूमत उस पर अमल दरामद कर रही है, बल्कि वो लोग अदालती जो अहकामात हैं उनकी सरीअन खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। अपेरेंटली जो कंटेंट होगा वो उसका यही होगा और उसके अंदर जो इस्तदा होगी, जो दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में PTI दायर करने जा रही है, उस दरख्वास्त में बुनियादी तौर पर अदालत से जिन लोगों ने यानी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ने जो अदालती फैसले की खिलाफ वर्जी की है मुबैना तौर पर, उस अदालती फैसले की खिलाफ वर्जी पर तौहीन अदालत लगाने की इस्तदा सामने आ सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये जो दरख्वास्त दायर की जा रही है, हो सकता है आइन के आर्टिकल 204 के तहत भी कुछ हो सके। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो बड़ा फैसला भी कर सकती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट या बिलखसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये बावर करा चुके हैं, बार बार इस बात पर वो अपना इसरार जो है वो कर चुके हैं कि इंतखाबात जो हैं वो आइनी मुद्दत के तहत ही होंगे, आइनी मुद्दत के अंदर ही होंगे। और दूसरी जानिब जो ताखीरी हरबे हुकूमत की जानिब से और इलेक्शन कमीशन की जानिब से अपनाए जा रहे हैं, उन ताखीरी हरबों पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब तमाम सियासी जो एलीट है, हमारी जो सियासतदान है, वो इकट्ठा होकर सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हुए, उस 3 रुकनी बेंच के सामने जब हुकूमत पेश हुई, जिस 3 रुकनी बेंच के ऊपर ये बारहा तनकीद भी करते रहे, इन 3 रुकनी खसूसी बेंच जो है इसको जो है हम ख्याल बेंच का भी नाम देते रहे और उनके जो अदालती फैसले हैं उनको पार्लिमान में न सिर्फ मुस्तरद करते रहे बल्कि उनको रिडिक्यूल करते नजर आए। एक रोज़ आया जब तमाम सियासी जमातें जो जिनका ताल्लुक PDM से है वो चीफ जस्टिस के सामने आप कह सकते हैं कि सर तस्लीम खम किए खड़ी थी और अदालत से ये कह रही थी कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं और मुज़ाकराती अमल जो है वो ऑलरेडी इन प्लेस है। उन्होंने यहाँ पर बताया था अदालत को कि आसिफ अली जरदारी साहब भी कोशां हैं, आसिफ जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो मौलाना से गुफ्तगू करने की कोशिश कर रहे हैं। और साथ ही आपको याद होगा उसी रोज़ मौलाना फजल रहमान ने कितनी सख्त ज़बान इस्तेमाल की और धमकी दी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और जो तौहीन अदालत की बातें चीफ जस्टिस की जानिब से की गई उनका जवाब भी दिया गया। दरअसल हुकूमत पहले से ही सीरियस नज़र नहीं आ रही जो मुज़ाकरात का अमल है, और ये मुज़ाकरात का अमल जैसा कि शाह महमूद कुरैशी ने उस रोज़ अपनी उस आर्ग्यूमेंट्स में अपनाया जो उन्होंने अदालत के सामने दिए थे कि ये लोग दरअसल डिलेइंग टैक्टिक्स जो हैं उन्होंने उस खदशे का इजहार किया था जो हुकूमत की जानिब से किया जा रहा था, और अब बज़ाहिर नज़र भी यही आ रहा है क्योंकि खामोशी है और सिर्फ टाइम बाइंग जो है वो
ٹیکٹکس یوز کیے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے. ہماری تو خواہش ہے کہ اگر حکومت خلوص دل کے ساتھ یہ کوشش کرے، مگر بظاہر جو انتخابات ہیں وہ حکومت کے حق میں جاتے ہمیں نظر نہیں آ رہے. انتخابات آج ہوں، ایون اکتوبر میں ہوں، حکومت جو ہے اس میں کامیاب ہوتی تو کم از کم ہمیں نظر نہیں آ رہی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر وہ کامیاب ہو بھی جائیں تو آگے ان کے لیے چیلنجز بہت بڑے ہوں گے. کامیابی تو خیر ایک آؤٹ آف کوسچن چیز اس وقت نظر آ رہی ہے اگر ہم موجودہ جو پولیٹیکل سینیریو کو دیکھیں، پاکستان کے اندر جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اس کے اندر. اور دوسری جانب جو ایک بڑی آج ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے، میں اس کو ڈیولپمنٹ نہیں کہوں گا، ایک خبر چل رہی ہے جو خبر ہم نے آپ کے ساتھ 3 یا 4 روز قبل یا شاید اس سے بھی پہلے شیئر کر دی تھی. اشاروں کناروں میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کیسے جو رپورٹ، خفیہ رپورٹ ڈیفنس منسٹری یا عسکری حکام کی جانب سے چیف جسٹس کو اپنے چیمبر میں ان کے جمع کروائی گئی ہے، اس رپورٹ کے اندر بڑی حساس نوعیت کی کچھ انفارمیشن ہے. چیف جسٹس کو قائل کرنے کے لیے کچھ اہم پوائنٹس جو ہیں وہ ریز کیے گئے ہیں. اور آج ان اہم پوائنٹس کو جن پر ہم نے آپ کو بتایا بھی تھا، شاید عمران خان صاحب کے اوپر حملے کی بات تھی، ہم نے آپ کو اس کے بارے میں بھی بتایا تھا. آج کچھ حلقے جو ہیں اس کو جان بوجھ کر ایک دفعہ پھر جو ہے وہ رپورٹ کر رہے ہیں، کروایا جا رہا ہے یا کر رہے ہیں، یہ تو بات کی بات ہے. مگر ایک بات تو طے ہے کہ ایک مرتبہ پھر اس بات کو مین سٹریم میں لایا جا رہا ہے کہ کیسے اور کیوں کر عمران خان کی جان کو خطرہ ہے. انتخابات اگر ہوئے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. نہ صرف عمران خان بلکہ کچھ دستاویزات بھی آج شیئر کیے گئے ہیں کچھ میڈیا پرسنل کے ساتھ، ہمارے ساتھ بھی کچھ دستاویزات شیئر کیے گئے ہیں جن کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ سربمہر لفافے میں کانفیڈینشیل کا لفظ جو ہے وہ لکھا گیا ہے. اور کانفیڈینشیل جو رپورٹ ہے اس کے مطابق جو اس کے اوپر چند سطریں ہم نے پڑھی ہیں، ان میں نہ صرف عمران خان کے خلاف جو کالعدم تحریک طالبان ہے ان کی جانب سے کارروائی کا ایک اندیشہ یا ایک خدشہ ظاہر کیا گیا ہے، ان کی جانب سے ایک حملے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے، بلکہ خواجہ آصف جو کہ ڈیفنس منسٹر ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ رانا ثناء اللہ جو کہ انٹیریئر منسٹر ہیں، ان کے اوپر بھی قاتلانہ حملوں یا ان کی اسیسینیشن اٹیمپٹس کے حوالے سے کچھ اطلاعات ہیں جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں یا انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں ان کی جو رپورٹ سپریم کورٹ میں اس روز جمع کروائی گئی تھی، جس رپورٹ کے بعد ایک نیا واویلا کھڑا ہوا تھا جو ڈیفنس منسٹری یا حکام جو عسکری حکام نے بریفنگ دی تھی چیف جسٹس کو، جس پر چیف جسٹس نے ایک ہمارے دوست بار بار اس بات کو بھول رہے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے 2 ٹوک انداز میں اس رپورٹ کو جو ہے وہ مسترد کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم نے معذرت کر لی ہے ڈیفنس منسٹری سے، عسکری حکام سے جو رپورٹ انہوں نے جمع کروائی. بہرحال انہوں نے یہ ضرور کہا تھا اپنے عدالتی آبزرویشنز کے اندر کہ وہ رپورٹ بے شک جامع ہے، مفصل ہے اور اس کے اندر کافی کچھ جو ہے وہ ہمارے لیے انفارمیشن تھی اور ہمیں بہت ساری چیزوں سے آگاہ کیا گیا ہے. ان کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ڈی جی ایم او تھے، ڈی جی آئی ایس آئی تھے اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیفنس سیکرٹری اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کی موجودگی میں یہ سب کچھ ہوا. مگر ایک بات ہے کہ اب جو یہ باتیں بار بار آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو کیا جا رہا ہے، دوبارہ سے سرکولیٹ کیا جا رہا ہے اور شاید یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید عمران خان صاحب خود جو ہیں وہ ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں اور انتخابات جو ہیں ان میں تاخیر جو ہے وہ بالآخر ہو ہی جائے. اب بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب بھی بیک فٹ پر جانے کو تیار نہیں ہے اور سپریم کورٹ تو پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ہم اپنے فیصلے پر قائم ہیں. جو 14 مئی کو انتخابات کا سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا تھا، آپ کو یاد ہوگا جسٹس منیب اختر نے جب آخری سماعت ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس سماعت کے اختتام پر جو وکیل تھے الیکشن کمیشن کے جو ڈی جی لا ہیں، ڈائریکٹر جنرل لا، ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ صرف اور صرف پروگرام میں تبدیلی کر سکتے ہیں، انتخابات کی تاریخ میں تبدیلی، پولنگ ڈے کی تاریخ میں تبدیلی کا اختیار آپ کے پاس نہیں ہے. اور انہوں نے ایک بڑی اہم بات کہی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ابھی تک چاہے یہ مذاکرات ہوں کامیاب یا نہ ہوں، جو تاریخ عدالتی فیصلے میں آ چکی ہے وہ تاریخ اب بھی قائم ہے اور وہ فیصلہ اب بھی برقرار ہے. اور ساتھ ساتھ چیف جسٹس نے بھی یہ بات 2 سے 3 دفعہ دہرائی کہ عدالت کے اس فیصلے کو جو 4 اپریل کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے جاری کیا ہے، اس کو ابھی تک کسی ایک فریق نے بھی چیلنج نہیں کیا اور عدالت ایک ہی صورت میں اپنا فیصلہ واپس لے سکتی ہے یا اس میں تبدیلی کر سکتی ہے جب اس فیصلے کو ان دا فرسٹ پلیس چیلنج کیا جائے یا اس کے خلاف کوئی اپیل یا نظر ثانی دائر کی جائے. 184(3) کا اگر مقدمہ ہے تو اس کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست یعنی ریویو پٹیشن 30 دن کے اندر اندر دائر کی جاتی ہے. ابھی تک ریویو پٹیشن دائر نہیں کی گئی، ابھی چند روز باقی ہیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت
کیا اس کے خلاف ریویو پٹیشن فائل کرتی ہے یا نہیں۔ جب میں نے کچھ اپنے حکومتی جو دوست ہیں ہمارے، کچھ ذرائع ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کی، اس معاملے پر جاننے کی کوشش کی، تو ان کا بڑا آسان سا موقف تھا اور بڑے کمپلیکیٹڈ سا موقف تھا۔ بیسیکلی آسان بھی ہے اور کمپلیکیٹڈ بھی اس طرح کہ ریویو فائل کرنا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، ریویو فائل کر سکتے ہیں، مگر ریویو فائل کرنے کے بعد کم از کم وہ عدالتی فیصلے کو مان رہے ہیں یا اس عدالتی فیصلے کی جو قانونی حیثیت ہے اس کو وہ تسلیم کر رہے ہیں کہ دراصل وہ فیصلہ ان پلیس تو ہے۔ اگر وہ فیصلہ ان پلیس ہے تو اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کر کے حکومت جو ہے وہ توہین عدالت کی مرتکب قرار پائے گی۔ اب حکومت جو ہے وہ کافی مشکل میں آ چکی ہے، اور مجھے تو نظر یہ آ رہا ہے کہ جو کہا جا رہا تھا کہ چیف جسٹس بند گلی میں آ گئے ہیں، اب بظاہر مجھے حکومت بند گلی میں جاتی نظر آ رہی ہے۔ جو سٹینس پاکستان تحریک انصاف نے اب لے رکھا ہے، اور اگر وہ سٹینس اس پر قائم رہتے ہیں اور بدھ کے روز یا جمعرات کے روز سپریم کورٹ سے رجوع کر لیتے ہیں اور 90 روز کے اندر انتخابات کا اپنا مطالبہ کرتے ہیں، اور جو انتخابات نہ کرانے کے ذمہ داران ہیں ان کے خلاف اگر وہ توہین عدالت کا مطالبہ کرتے ہیں، تو اس کے بعد باقاعدہ طور پر جو آپ کہہ سکتے ہیں سرد موری ہے یا جو سرد جنگ ہے اداروں کے درمیان، وہ مزید بڑھے گی اور حالات مزید کشیدہ ہوں گے۔ لیکن نون لیگ کے لیے فی الوقت خیر کی خبر نظر نہیں آ رہی۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔